السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے کئی روز سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کو لے کر اور اس زمانے کے حالات کو لے کر بہت سارے لوگ سوال کر رہے ہیں. اس میں بہت ساری تفسیرات ہیں اور ان کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے, اس لیے کئی کتابوں کو کھنگالنے کی ضرورت ہے. کسی ایک کتاب سے ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ساری انفارمیشن مل جائے. اچھا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی جن حالات میں شہادت ہوئی وہ پلیز اپنے ذہن میں رکھیں. اچھا, وہ اس قدر افراتفری کا بھی زمانہ تھا اور ایک خوف کا زمانہ تھا کہ بہت ساری روایتیں ذہن میں آتی ہیں جن کو اب جمع کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, مثال کے طور پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جب شہید ہوئے تو آپ کی نماز جنازہ کس نے پڑھا؟ اس میں بھی تین چار الگ الگ قول ہیں. تو بعض علماء کا ایک قول ہے, بعض کا ایک قول ہے. یعنی وہ ایسا زمانہ تھا کہ اس کے اندر اللہ عالم کیا افراتفری کا زمانہ تھا. اچھا, اس ضمن میں مختصراً جو بات ہمارے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ امام یحییٰ بن بکیر فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 18 ذوالحجہ کو 35 ہجری بروز جمعۃ المبارک ہوئی, اور آپ کی عمر اس وقت 88 یعنی 88 سال آپ کی عمر تھی جب آپ نے جہاں میں شہادت نوش فرمایا. اچھا, یہ تو معرفت الصحابہ میں ابھی نعیم لے کر آتے ہیں اور اس کی اسناد بھی درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. لیکن ایک اور روایت ہے جو کہتی ہے کہ حضرت عثمان کی شہادت ایام التشریق میں ہوئی تھی, اور 18 ذوالحجہ تو ایام التشریق کے بعد ہوتا ہے. اچھا, اسی طرح ایک اور تابعی ہیں ابو عثمان عبد الرحمن بن مل رحمۃ اللہ علیہ, وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان کو ایام التشریق میں شہید کیا گیا تھا. تو ایک روایت یہ بھی آگئی ہمارے پاس, اور یہ طبقات ابن سعد کی روایت ہے, اس کی بھی سند درجۂ صحیح کو پہنچتی ہے. تو اب حالات کافی مختلف تھے اس زمانے میں. حالات بہت خراب تھے. اس کا اندازہ آپ کو ہوگا کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفنانے کے لیے لے کے جایا گیا تو اس وقت اتنے سنگین حالات تھے کہ خوف میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کے جایا گیا رات کے اندھیرے میں, کیونکہ جن لوگوں نے محاصرہ کر رکھا تھا وہ حضرت عثمان کی جسد مبارک کو ان کے گھر سے لے جانے نہیں دے رہے تھے. اور وہ جیسی لے کے جایا گیا نا باہر, ان میں سے کچھ لوگوں نے حملہ کیا تاکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک قلم کر دیں اور آپ کی معاذ اللہ جسد مبارک کی توہین کریں. ان حالات میں جبکہ صحابہ کرام جو ہے وہ بہت سارے مکے میں موجود تھے کیونکہ حج کا زمانہ تھا اور مدینہ میں سارے لوگ موجود نہیں تھے, لیکن جو مدینہ میں موجود تھے ابھی تک کسی خلیفہ کا بھی انتخاب نہیں ہوا تھا, کوئی خلیفہ منتخب نہیں تھا, تو ان حالات میں کس کی رائے مانی جائے؟ اچھا, پھر محاصرے کے دوران ایک دن جب بہت شدید محاصرہ تھا, آخری ایام تھے, مسجد میں گئے تو جو لوگ بیٹھے تھے انہوں نے حضرت علی سے کہا کہ آپ امام بنے. حضرت علی نے کہا میں امام نہیں بنوں گا جبکہ تمہارا امام ابھی زندہ ہے اور گھر میں محصور ہے, میں امام بنوں اور پھر ایک فتنہ پیدا ہو جائے. انہوں نے کہا کہ بہتر ہے کہ میں اکیلے نماز پڑھوں اور گھر چلے جاؤں. وہ اکیلے نماز پڑھ کے گھر چلے گئے, انہوں نے امامت بھی نہیں کی. یعنی ایسا دور تھا کہ امامت کیا ہے, نماز کی امامت ہے نا, لیکن نہیں, اس پر بھی لوگ فتویٰ نہ لگا دیں اور کوئی فتنہ نہ کھڑا کر دیں. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدت خلافت 12 سال 6 ماہ تھی. یہ مسند ابی داود التیلاسی میں بھی آتی ہے, اس کی بھی اسناد درجہ حسن پر ہے. پھر امام ابی داود, امام ابن حبان, مسند امام احمد, کئی کتب حدیث میں بھی یہ بات آتی ہے. اچھا, اسی طرح اگر آپ امام قتادہ بن دعامہ کا قول لیں, جو تابعی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ حضرت زبیر ابن عوام نے پڑھائی اور ان کی تدفین بھی کی کیونکہ حضرت عثمان کی یہ وصیت تھی. لیکن اگر آپ دوسرے لوگوں کا قول دیکھیں تو آپ کو اور چند نام ملیں گے, لیکن حضرت زبیر ابن عوام کا نام نہیں ملے گا. کفن و دفن میں
حضرت عبداللہ بن قیس بن مخرمہ یہ بھی بہت مشہور تابعی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عثمان شہید ہوئے تو میرے والد قیس بن مخرمہ نے حضرت عثمان کے لیے کفن بھیجا، تو ان کی زوجہ محترمہ رملہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ آپ کی رشتہ داری کو ملائے، ہمارے پاس کپڑا موجود ہے، حضرت عثمان کو کفن دے سکتے ہیں اور اسی میں دیں گے۔ اور حضرت سیدنا عثمان کو کوکب نامی باغ میں دفن کیا گیا، یعنی آپ کو جنت البقیع میں بھی دفن کرنے پر وہ لوگ راضی نہیں تھے کہ حضرت عثمان کو جنت البقیع میں دفن کیا جائے، یہاں تک کہ اتنا فتنہ برپا ہوا کہ ایک جماعت نے کہا کہ ہم حضرت عثمان کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں ہونے دیں گے، جاؤ ان کو یہودیوں کے قبرستان میں دفن کرو۔ اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت مدینے میں کیا کیفیت تھی، اور لوگ یہ شوشہ اٹھاتے ہیں کہ اس وقت امام علی کہاں تھے، امام علی جو ہے وہ حضرت عثمان کے تجہیز و تکفین میں اور جنازے میں کیوں نہیں شامل ہوئے، تجہیز و تکفین کچھ اور لوگ کر رہے تھے، ان کا بھی میں ذکر کروں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت حالات سنبھال رہے تھے، بہت گمبھیر حالات تھے۔ آپ کو میں اس کے بارے میں ایک بات بتاتا ہوں، تاریخ دمشق میں آتی ہے، اور یہ تابعی ہیں مالک بن ابو عامر رحمت اللہ علیہ، وہ کہتے ہیں کہ میں ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے حضرت عثمان کی تدفین کی، ہم نے انہیں رات کے وقت دفن کیا، یعنی آلات ایسے تھے کہ دن کی روشنی میں لے کے نہیں جایا جا سکتا تھا، رات کے وقت دفن کیا، پھر ہم گلی کوچوں میں پھیل گئے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ حضرت عثمان کو کس نے دفن کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں اس وقت میری عمر 6 برس تھی، حالات خراب تھے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کوئی عام حالات میں نہیں ہوئی، میرے بھائیوں اور میری بہنوں۔ تو وہ لوگ جو ان معاملات کو لے کر اچھال کے انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، وہ یہ ثابت کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ شاید حضرت علی کرم اللہ وجہ حضرت عثمان سے اتنے ناراض تھے کہ آپ کی تجہیز و تکفین میں، آپ کے جنازے میں بھی شریک نہیں ہوئے، یہ سراسر الزام ہے۔ اگر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت عثمان سے اتنا اگر کوئی معاملہ تھا اس طرح کا، ویسے تو نہیں تھا، تو انہوں نے اپنے بیٹوں حسنین کریمین کو حضرت عثمان کی حفاظت کے لیے کیوں لگایا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلے آدمی کیوں تھے جنہوں نے حضرت عثمان کی مدد کی جب حضرت عثمان نے حضرت علی کو پیغام بھیجا کہ ہمارے گھر میں پانی ختم ہو گیا ہے، خدا کے لیے کچھ پانی بھیج دو؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے لوگوں میں سے تھے جو پانی لے کے حضرت عثمان کے لیے پہنچے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں میں سے تھے کہ ایک دن تلوار لے کر اور چند لوگوں کے ساتھ نکلے اور باغیوں کو حضرت عثمان کے گھر سے دور دھکیل دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سراسر الزام ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ پر اور حضرت عثمان غنی پر کہ معاذ اللہ ان کے درمیان کچھ ایسے معاملات تھے۔ یہ وہی لوگ فتنہ پردازی کرتے ہیں جن کے دلوں میں بغض ہے، عناد ہے، اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف ان کے دل بھرے ہوئے ہیں، حالانکہ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اختلاف رائے تھا، حضرت علی اور حضرت عثمان میں اختلاف رائے تھا، لیکن ذاتیات پر اور بغضیات کی حد تک نہیں گیا تھا، وہ اختلاف رائے تھا، بہر ہر انسان کی فہم ہوتی ہے، اور حضرت عثمان خلیفہ تھے، فائنل فیصلہ تو خلیفہ نے کرنا ہے، تو کبھی انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے پر عمل کیا، کبھی نہیں بھی کیا۔ اب اس کو ایشو بنانا، یہ تو سراسر زیادتی کی بات ہے۔ اب دیکھیں نا، امام حسن اور امام حسین میں بھی معاہدہ حضرت معاویہ کے زمن میں اختلاف تھا، حضرت حسن حق میں تھے، حضرت حسین حق میں نہیں تھے، تو معاذ اللہ کوئی جاہل آدمی دونوں بھائیوں کی اس کو کوئی کشیدگی قرار دیتے تو اس کی عقل پر پھر پتھر پڑے تو اور کیا نہیں۔ اختلاف رائے، حضرت حسن جو ہے اس وقت بڑے تھے، انہوں نے فیصلہ کیا، حضرت حسین نے اختلاف رائے کیا، لیکن بھائی نے جب فیصلہ کر دیا تو بھائی نے فیصلہ کر دیا، ختم ہو گئی بات۔ یہ کیا بات ہوئی کہ اختلاف رائے ہوا تو آپ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے فیصلوں پر آپ انگلی اٹھائیں گے؟ اور جن حالات میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا، گھر میں گھس کر قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے روزے کی حالت میں، اور جب شہید کیا گیا تو آپ قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے، اور قرآن کریم پر آپ پر جب حملہ ہوا تو آپ کے جسم سے جو خون نکلا وہ بھی قرآن کریم کے ان اوراق پر پڑا۔ آپ کی زوجہ محترمہ نائلہ نے آپ کو بچانا چاہا تو تلوار کے وار سے ان کی 3 انگلیاں کٹ کر دور جا گئیں، اور پھر بدبختوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کے بعد ان کے گھر کو لوٹنا شروع کر دیا، اور یہاں تک کتابوں میں آتا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پے در پے برچھیوں سے وار کیے،
یہاں تک کہ آپ شہید ہو گئے۔ اور ایک روایت میں کہ آپ کی زبان پر کلمہ مبارک تھا، اور ایک میں یہ کلمات طیبہ تھے کہ بسم اللہ توکلت علی اللہ، پھر آپ نے بائیں پہلو پر سہارا لیا اور قرآن شریف بند کر دیا تاکہ بے ادبی نہ ہو۔ ایک شقی القلب دوزخی نے تلوار سے حملہ کر کے آپ کو زخمی کر دیا، اور ایک اور ظالم سینے پر جا بیٹھا اور آپ کو 9 زخم لگائے، اور یوں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ اس کی تفصیلات میں ریکارڈ کرا چکا ہوں، لیکن اتنے تواتر سے سوالات آ رہے ہیں ذمن میں کہ میں اس کو دوبارہ شاید مجھے کچھ اور تفصیلات کے ساتھ اس کو جمع کرنا پڑے گا کہ اس شہادت میں بھی اتنی شدت تھی کہ آپ کو اندازہ نہیں ہو سکتا کہ کتنی بے رحمی اور بے دردی سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے گھر میں شہید کیا گیا۔ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی کمزور خلیفہ نہیں تھے، اللہ نے ان کی بہت وسیع حکومت رکھی تھی، لیکن انہیں حرمت مسجد النبوی تھی، حرمت خون مسلمان تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے بار بار مدینے والوں کو روکا کہ دیکھو ان سے نہ بھیڑو، حضور کے شہر میں کسی کا خون نہ بہاؤ۔ حضرت سیدنا ذوالنورین نے جو وعدہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تھا اسے نبھا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہ تمہیں قمیص پہنائے گا، اگر منافقین تم سے اتروانا چاہیں تو تم اسے کسی ظالم کے لیے نہ اتارنا۔ یہ مشکات شریف کی روایت ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے۔ آپ کی عمر میں بھی اختلاف ہے، بعض کہتے ہیں 81 سال تھی، بعض کہتے ہیں 82 سال تھی، بعض کہتے ہیں 84، بعض 86، بعض 88، بعض 89، بعض 90 تک کہتے ہیں۔ تاریخ الخلفاء میں تمام روایات جمع ہیں، یعنی حالات اتنے خراب تھے میرے بھائیوں اور بہنی بہنوں کہ روایات میں موجود ہے کہ حضرت سیدنا عثمان غنی کا جسم اتھر 3 کفن پڑا رہا۔ آپ کے گھر کے ارد گرد سازشیوں نے شورش برپا کر رکھی تھی۔ بالآخر آپ کی شہادت کے 4th روز حضرت جبیر ابن مطعم، حضرت حکیم ابن حزام، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے درخواست کی کہ وہ ان سازشیوں کو سمجھائیں کہ اب تو وہ حضرت عثمان غنی کی تزفین تو کرنے دیں۔ حضرت علی مرتضیٰ سازشین کے پاس گئے اور آپ نے حضرت امام حسن اور حضرت زبیر ابن العوام اور دیگر کو حضرت سیدنا عثمان غنی کا جنازہ لاتے دیکھا۔ تو اگر حضرت علی کرم اللہ وجہ خود بنفس نفیس اس جنازے میں تجہیز و تکفین میں موجود نہیں تھے تو اپنے بڑے بیٹے امام حسن کو اس جنازے میں شامل رکھا۔ وہ آپ کے ریپریزنٹیٹیو تھے اہل بیت کے، حضرت امام حسن۔ امام حسن کی شمولیت کو کوئی چھوٹا نہ سمجھے، جب باپ کہیں نہیں جاتا تو سب سے بڑے بیٹے کو اگر ریپریزنٹیٹر بھیج دیتا ہے تو حضرت علی کرم اللہ وجہ دوسرے معاملات سنبھال رہے تھے۔ تو جب حضرت علی کرم اللہ وجہ نے دیکھا کہ جب یہ صاحبان حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا جنازہ لا رہے ہیں اور ان کے ساتھ حضرت عثمان غنی کے کچھ رشتہ دار بھی تھے، تو اس وقت بھی شر پسندوں نے کوشش کی کہ وہ آپ کے جنازے کو روکیں، لیکن حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینے کے چند جوانوں کو حکم دیا کہ اگر یہ کچھ کریں تو ان کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے۔ تو حضرت علی تو یہ حالات سنبھال رہے ہیں تاکہ حضرت عثمان غنی کی تجہیز و تکفین مکمل ہو جائے اور صحیح طریقے سے ہو جائے۔ اچھا، حضرت عثمان غنی کو جنت البقی سے ملحقہ باغ حش کوکب میں لایا گیا، انہوں نے جنت البقی میں بھی آپ کو دفن نہیں ہونے دیا بلکہ کہا یہودیوں کے قبرستان میں دفناؤ۔ بہرحال رات کے وقت حش کوکب میں لایا گیا۔ اب آج کل کے زمانے میں حش کوکب جو ہے وہ جنت البقی کا حصہ ہے۔ حضرت جبیر ابن مطعم نے اس روایت کے مطابق حضرت عثمان غنی کی نماز جنازہ پڑھائی۔ سیدنا امام حسن اور بہت سارے اور لوگوں نے آپ کو قبر مبارک میں اتارا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا فرد، اہل بیت کا فرد، امام حسن خود موجود ہیں حضرت عثمان کی تکفین میں۔ تو حضرت علی پر یوں انگلی اٹھانے والے یہ بغض کی بنا پر یہ انگلی اٹھاتے ہیں، حق کی بنا پر نہیں اٹھاتے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عثمان غنی کے جنازے کے ساتھ 70 افراد تھے جنہوں نے آپ کو حش کوکب میں دفن کیا، اور شر پسندوں کی شر کی وجہ سے آپ کی قبر مبارک کا نشان چھپا دیا تاکہ کہیں حضرت عثمان کی لاش مبارک کے ساتھ نعش مبارک، میں کہہ رہا ہوں نعش، نون عین شین، لام عین شین تو لاش ہوتی ہے، نون عین شین نعش ہوتی ہے، اردو میں یہ دو لفظ ہیں، یہ سننے میں مغالطہ ہو جاتا ہے کبھی، تو نعش مبارک جو ہے اس کو پروٹیکٹ کیا جائے۔ اس طرح حضرت سیدنا امام حسن سے مروی ہے،
कि हज़रत उस्मान गनी को इनके खून आलून किया गया और आपको गुस्ल नहीं दिया गया। हज़रत इमाम अहमद की रिवायत के मुताबिक हज़रत सैयदना उस्मान गनी की नमाज जनाजा हज़रत ज़ुबैर इब्न अल-अवाम ने पढ़ाई। तो अब दो मुख्तलिफ इसमें रिवायात आती। हज़रत रबी बिन मालिक बिन अबी आमिर ने अपने वालिद से जो रिवायत किया वो मैं आपके उससे पहले भी शेयर कर चुका हूँ कि वो उस नमाज जनाजा में शामिल थे। हज़रत उस्मान गनी का जसद खाकी एक टूटे हुए कवाड़ पर उठाया गया, यानी ऐसे हालात थे। हज़रत उस्मान गनी का सर मुबारक इस तख्ते से टकराता था और रावी कहते हैं हमें खदशा था कि कहीं जिस्म मुबारक को कुछ हो ना जाए, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल का बेहद शुक्र है कि जिस्म मुबारक को कुछ नुकसान ना पहुँचा और हम उन्हें बखैरियत व आफियत दफन करने में कामयाब हो गए। यानी ऐसे हालात थे। हज़रत सैयदना उस्मान गनी की शहादत तारीख इस्लाम का एक बहुत बड़ा सानहा है, इसको इतना लाइट ना लें आप, ये लोग बड़ा लाइट लेते हैं। और हज़रत उस्मान गनी के बाज़ ग़ुलाम ने तो इस बात को यूं भी कहा है कि जब हम लेकर आ रहे थे हज़रत उस्मान गनी का जनाजा तो एक बदबख्त इन पर कूदा और उससे आपकी पसली मुबारक भी टूट गई, यानी जनाजे को भी इन्होंने नहीं बख्शा। और आपका जब सर मुबारक तन से जुदा करने लगे तो ख्वातीन, जो घर की ख्वातीन थी, उन्होंने उनके जनाजे को प्रोटेक्ट किया, उनकी जसद मुबारक को प्रोटेक्ट किया, वरना तो वो सर तन से जुदा करने पर तुले हुए थे। ख्वातीन की वजह से वो रुक गए और जो घर में उन्होंने हाल किया आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि कितने बड़े शकीउल क़ल्ब और बदबख्त लोग थे जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद करने वाले थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने उनकी सख्त मुज़म्मत की। ये इस ज़मीन में मैं पहला दर्स रिकॉर्ड कर रहा हूँ और शिद्दत से इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि वो सवालात जो आए हैं वो बहुत तकलीफ़ दह सवालात हैं। मालूम ये होता है कि लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन दी गई है, एक अजीब सी इन्फॉर्मेशन दी गई है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अहले बैत के दरमियानी और इल्मी इख्तिलाफात थे, उनको कुछ और हवा देने की कोशिश की गई है। इंशाअल्लाह ताला इस सिलसिले में जो बाकी इन्फॉर्मेशन है वो आपके सामने मुख्तलिफ दुरूस के ज़मन में ऐड करने की, पहुँचाने की कोशिश करूँगा। सीरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु में तफसीलात मौजूद हैं, लेकिन शायद इस शिद्दत से इन तफसीलात को मैं नहीं जमा कर पाया हूँ, तो आज इनको इन दुरूस के ज़रिए जमा करने की कोशिश कर रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।